बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीएमएलएन गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में 24 सीटों में से सिर्फ 5 जीत पाई है और उनका दावा है कि 2 और अरकान जो कि जिन 2 हलकों में फैसला नहीं हो पाया था, पीएमएलएन के 1 से ज्यादा कैंडिडेट थे, तो उनका ये दावा है कि जो 2 और अरकान आज़ाद हमारे हैं, क्योंकि फिर वहां पे उन दोनों सीटों को ओपन छोड़ दिया गया था। 18 और 19 है या 19 या 20 है, और कि जो भी जीतेगा वो हमारी पार्टी का ही होगा। तो 2 हमारे वो भी हैं जो तो 7 हैं, तो 7 पीएमएलएन के बकौल उसकी हैं और 9 जो हैं वो पीपल्स पार्टी की हैं। पीपल्स पार्टी हालांकि इलेक्शन शुरू होने से पहले रिजल्ट दूसरा था, डबल था। तो फिर उसकी क्या वजूहात हैं? उसकी वजूहात जो हैं वो ये हैं कि पीपल्स पार्टी ने जाके खुद उसकी क़यादत ने, मरकजी क़यादत ने, खातून अव्वल ने जाके वहाँ पे सरकारी प्रोटोकॉल के साथ पूरी कैंपेन चलाई। फिर फिरका वाराना को भी हवा दी गई। तीसरी बात यह है कि हाफिज हफीजुर रहमान साहब का भी ख्याल था कि कोई अच्छा मुअस्सर बंदा ना आ जाए पीएमएलएन में थे, वरना अमीर मुकाम की तरह, हाँ, वरना मेरी गुड्डी कैसे चढ़ेगी। और शायद उन्हें कहीं पे ये भी यकीन था कि साड़ी गल हो गई। तो हाफिज साहब ने कोई काम के बंदे को पीएमएलएन की टिकट नहीं देने दी, हत्ता के पीटीआई से भी कोई मियां बीवी बुला के जो थे उनको भी टिकटें दे दी गई। लेकिन जो वहां पे मतलब कि मार खाते रहे, पीटीआई के हाथों विक्टिमाइज हुए हैं, ठीक है, नुकसानात उठाए हैं, उनको पार्टी ने टिकटों के करीब नहीं फटकने दिए। कम से कम 3 बंदे ऐसे थे जो ये तरसते रहे कि यार ये मियां साहब डिसाइड करने से पहले हमसे बात ही कर लें यार। तरसते देखे मैंने लोगों को बकायदा, यार वो मियां साहब को ये मेरी बात ही पहुंचा दे यार किसी तरीके से। मैं मेरा अपना उन्होंने कम्युनिकेशन कोई नहीं गा, ये आप बात ही पहुंचा दे यार किसी तरीके से कि ये गलत हो रहा है, इसको ऐसे कर ले, हम बड़े आराम से 14 सीटें जीत जाएंगे। ठीक है सर, नहीं, शायद मियां साहब को पता ही था कि हमने ये हारना है, ठीक है, इसलिए उन्होंने ज्यादा कोशिश नहीं की। यही रवैया मियां नवाज शरीफ साहब का गुज़िश्ता जनरल इलेक्शन में भी था। वो जो पुराने जमाने का मियां नवाज शरीफ था ना, जो कि हल्का बंदियों से लेके और फिर जनाब उनके पास एक टीम होती थी जो रिपोर्टें तैयार करती थी, जिसको एक हल्का अजबर होता था, पहले नंबर पे कौन है, फिर वो फैसले करते थे टिकटों के, ठीक है ना। वो मियां बुढ़ा हो गए। अब जनाब वो बंदे जिनको गिलगित बल्तिस्तान हाथ की हथेली की तरह याद था और ये पता था कि इसको यहां पे कर दें, इस बंदे को इसको यहां से वोट दे दें, टिकट दे दें, इसको यहां से दे दें तो हम वहां पे जीत जाएंगे, ठीक है। तो नहीं जी, वो मियां साहब ने बहुत दरी नहीं किया और थोड़ी बहुत जो कसर रह गई थी ना, वो उन्होंने जाके वहां पे एक तकरीर करके पूरी कर दी। और मैंने मियां नवाज शरीफ साहब के बयानिए को कभी क्रिटिसाइज नहीं किया। मेरा ख्याल है को 20-22 साल के बाद मैंने उनके ऊपर एक तनकीदी ट्वीट किया था कि जिसका मतलब था कि सर जी इस तो बेहतर सी तुसी ना ही जानते जिन लोगों ने। और यानी मियां नवाज शरीफ साहब की उस तकरीर का इतना खौफनाक नुकसान हुआ, डैमेज हुआ कि हाफिज हफीजुर रहमान को 2 दिन बाद एक अलग जलसा रखना पड़ा, अपना पार्टी का मरकजी जलसा शो करना पड़ा कि नहीं हम जिंदा हैं, ठीक है ना। वो जो मुझे क्यों निकालना वाली तकरीर की है उन्होंने वहां पर जाकर, ये इलेक्शन की तकरीर थी और वो भी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की तकरीर नहीं मियां साहब। मेरा मतलब है कि हाँ, अपने वो फौत हो गए जो नवाब वक्त कॉलमिस्ट कौन थे भला, इरफान साहब, इरफान सिद्दीकी साहब के बाद आपने लगता कोई नया तकरीर लिखने वाला नहीं रखा है। मैं नहीं इस ओहदे के लिए दस्तयाब, ना मेरी कैपेसिटी है ये, लेकिन सर मेरा मतलब है कि ज्यादती की आपने अपनी पार्टी को हराने के लिए। देखा कि वो नहीं हार रही तो आप खुद वहां पे हराने के लिए मियां नवाज शरीफ साहब तशरीफ लेके गए और मैंने बकायदा उसी दिन उसके ऊपर एक तनकीद की, जितने भी महज़ब तरीन अल्फाज के अंदर की जा सकती थी कि ये मुनासिब नहीं था, और रिजल्ट आ गया। इसीलिए तो कत्ले आशिका से मना करते थे, ठीक है ना।
رزلٹ آپ کے سامنے آ گیا، وہ تمام خدشات درست ثابت ہوئے۔ پہلے جس طرح امیر مقام نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ اس کے گھر کا کوئی بالغ بچہ رہ نہ جائے جو پارلیمنٹ کا حصہ نہ بنے، ریزرو سیٹوں پہ خواتین کی ریزرو، مردوں کی ریزرو، فلانی ریزرو، ٹمکانی ریزرو، ڈائریکٹ الیکشن۔ پی ایم ایل این کا مطلب اب وہاں پہ صرف امیر مقام ہے۔ وہ لوگ جو پچھلے 40 سال سے میاں نواز شریف کے ساتھ چل رہے تھے ان کو ٹھڈے مار کے نکال دیا گیا، ذلیل کر کے نکالا گیا، جاتے وقت ان کو خدا حافظ کہنے کی بھی اجازت نہیں دی گئی، ٹھیک ہے نا؟ ان کو کہا جانا خسمانو کھاوا سی تو ملتا ہی نہیں۔ ہوتا ہے نا بندہ رخصت ہو رہا ہے پارٹی سے تو آخری دفعہ ملاقات کر کے اس کی تصویر چھپوا دیتے ہیں، نہیں وہ بھی نہیں ہوا، ٹھیک ہے؟ شاید عقل آ گئی ہو گئی، جوید ہاشمی نے کافی زیادہ عقل پی ایم ایل این کو سکھا دیتی۔ ایک تو یہ بات، دوسرا یہ ہے کہ سر سیاست جو ہوتا ہے وہ طاقت کا کھیل ہے، اور طاقت کے کھیل میں لوگ طاقتوروں کے ساتھ جڑنا پسند کرتے ہیں۔ آپ اگر سیاست میں اپنی کمزوری کا تاثر دیں گے تو پھر سیاست، پھر آپ کے ساتھ کوئی جڑنے کو تیار نہیں ہوگا، آپ کو ووٹ نہیں ڈالیں گے لوگ، ٹھیک ہے؟ یعنی آپ کو مقامی طور پہ سوشل میڈیا، خیر سوشل میڈیا پہ تو آپ بلیو ہی نہیں کرتے، دو طرح کی سیاست چلتی ہے نا، ایک وہ جو سوشل میڈیا کے ذریعے انفلوئنس کرتی ہے، دوسری وہ جو کہ گراس روٹ لیول کے اوپر جو لوکل پالیٹکس ہوتی ہیں، جو لوکل ڈائنامکس ہوتے ہیں، اور دور دراز علاقوں کے اندر لوکل ڈائنامکس 90% تک ڈومینیٹ کرتے ہیں۔ اب لوکل ڈائنامکس کے اندر پرنسپل یہ چلتا ہے کہ ہم طاقت کے ساتھ ہیں، یا جن کے ساتھ ملنے سے ہماری طاقت بڑھے۔ اگر آپ یہ کہیں کہ جی میں تو اتنا لاچار اور مجبور اور بے کس ہوں کہ مجھے نکال دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مجھے بتاتے بھی نہیں مجھے کیوں نکالا، سر آپ کے ساتھ کوئی نہیں جڑے گا۔ بڑی معذرت کے ساتھ بڑا ضبط کر کے میں یہ ولاگ کر رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ نے وہاں پہ جا کے یہ تقریر کی، آپ کی صحت درست نہیں تھی، میری ذاتی علم میں آپ کی صحت اس دن درست نہیں تھی، آپ نہ جاتے، آپ آن لائن خطاب کر لیتے، آپ کرتے ہی رہے ہیں نا آن لائن خطاب، جب میری صحت اجازت نہیں دیتی آپ نہ جاتے، ٹھیک ہے؟ اور جس کرب سے آپ گزر رہے ہیں جہاز کی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے، وہ میاں صاحب کے اوپر اللہ کا یہ بھی کرم ہے نا، یہ ایک صاف دل والے شخص کی نشانی ہوتی ہے جو منافق نہ ہو۔ میں بھی ان میں شمار اپنے آپ کو کرتا ہوں۔ میری والدہ اللہ بخشن کو کرور جنت نصیب کرے کہا کرتی تھی کہ اس سے اپنا جو ہے نا اندر چھپایا نہیں جاتا۔ تو میاں نواز شریف صاحب جو ہے نا، ان کا اندر یعنی ان کے جو دل میں ہوتا ہے یا ان کے جسم پہ جو بیت رہی ہوتی ہے یا دل پہ جو بیت رہی تو وہ چھپا نہیں پاتے۔ ان کا چہرہ بہت بڑا آئینہ ہے، اور یہ مومن کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، وہ منافق نہیں ہوتا۔ تو میاں صاحب جو ہیں ان کے چہرے پہ نظر آ جاتا ہے، اس دن نظر آ رہا ہے ہر بندے کو، جس نے تصویر دیکھی ہے تصویر نظر آ رہی ہے، جس نے تقریر دیکھی ہے تقریر نظر آ رہی ہے۔ میاں صاحب کرب میں تھے، ان کی طبیعت درست نہیں تھی، ان کو تکلیف ہو رہی تھی اس وقت بھی، ٹھیک ہے؟ وہ خوشگوار گوپلا سا گول مٹول سا میاں نواز شریف وہاں پہ نہیں تھا، ٹھیک ہے، جن کو دیکھ کے ہی بندہ خوش ہو جاتا ہے، وہ اس دن نہیں تھے جس دن گلگت بلتستان ان کو گھسیٹ کے لے جایا گیا اور انہوں نے وہ تقریر کر دی۔ اس تقریر سے پی ایم ایل این کی کمزوری کا تاثر چلا گیا۔ اس کے بعد راشد رسول اللہ بیچارہ زور لگاتا رہے، لیکن وہ جو ڈیمیج ہو گیا تھا نا، دو ڈیمیج ہوئے ہیں۔ نمبر 1، ٹکٹوں کی تقسیم حافظ حفیظ الرحمان صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی، مرکزی لیڈر کو کرنی چاہیے تھی، ٹھیک ہے؟ انہوں نے اپنا پورا تعصب گنا اور یہ طے کیا کہ کوئی ایسا بندہ نہ آئے جو میاں نواز شریف کی یا پارٹی کی نظر میں ان کی بجائے چیف منسٹرشپ کا کینڈیڈیٹ ہو جائے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ پارٹی ہار گئی، لیکن حفیظ الرحمان صاحب تو قائم ہے نا، وہی ہے نا پارٹی کے مدار المعام۔ اور دوسرا جو میاں نواز شریف صاحب کو وہاں پہ گھسیٹ کے لے جایا گیا، میں سمجھتا ہوں شاید کسی جگہ پہ وہ بھی نہ جانے کے لیے راضی ہوں، لیکن انہیں لے جایا گیا اور وہاں پہ ان سے تقریر کروائی گئی، پھر ان کو برا سا کرپٹ دیا گیا ان کو تقریر کے لیے، اور نتیجہ آپ کے سامنے۔ ہمارا کام آواز لگا دینا، نشاندہی کر دینا ہے، آگے آپ کی مرضی ہے، ٹھیک ہے نا؟ چلیے، جنہوں نے وہاں پہ محافظوں کو کمرے میں بند کر کے آگ لگا کے شہید کیا تھا، گلگت بلتستان ہماری اسٹیبلشمنٹ نے انہی کے حوالے کر دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر
آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔